अस्सलाम वालेकुम। दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं सैयद समर अब्बास। नाजरीन, सिंध में चेहरे तो बदल गए, क्या सिंध का चेहरा भी बदलेगा? करप्शन, बदउनवानी, बदअमनी, तालीम और सेहत के मसाइल और कराची में कचरे का मसला, ये वो मसाइल हैं जो कि नए वज़ीर आला के सामने पहाड़ की तरह खड़े हैं। और वज़ीर आला मुराद अली शाह के चार्ज संभालते ही पहले ही रोज़ लाड़काना में होने वाले बम धमाके ने उनके सामने एक नया चैलेंज खड़ा किया है। और लाड़काना में होने वाले रेंजर्स की चौकी पर हमले में एक रेंजर्स एहलकार शहीद जबकि 5 ज़ख्मी हुए हैं। और रेंजर्स के इख्तियारात के मामले पर आज वफाकी वज़ीर दाखिला चौधरी निसार अली खान ने कहा है कि आइंदा 2 रोज़ में सिंध में रेंजर्स का मसला हल हो जाएगा। रेंजर्स को इख्तियारात 2 रोज़ में मिल जाएंगे। वाज़ेह रहे कि चौधरी निसार अली खान ने लफ्ज़ कराची इस्तेमाल नहीं किया बल्कि सिंध का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, यानी कि रेंजर्स को सिंध में इख्तियारात देने की ख्वाहिश रखती है वफाकी हुकूमत। और सिंध के नए वज़ीर आला मुराद अली शाह ने भी यही कहा कि आइंदा 2 रोज़ में रेंजर्स को इख्तियारात दे दिए जाएंगे। सवाल ये पैदा होता है कि रेंजर्स को इख्तियारात सिंध हुकूमत की मर्जी और मंशा के मुताबिक मिलेंगे और क्या सिंध की नई हुकूमत, सिंध की नई टीम जो है वो विरसे में मिलने वाले मसाइल पर काबू पा लेगी? इसी पर बात करेंगे आज के शो में। हमें इस्लामाबाद स्टूडियो में ज्वाइन कर रहे हैं मियां अतीक, सेनेटर हैं मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के। हमें कराची से ज्वाइन कर रहे हैं सेनेटर ताज हैदर साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं। और कराची से ही हमें ज्वाइन करेंगे खुर्रम शेर जमान साहब, रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। सबसे पहले बात करेंगे सेनेटर ताज हैदर साहब से। ताज हैदर साहब, जो तब्दीली एक सिंध में आई है, क्या ये अंदरूनी फैसला था या फिर कोई बाहर का प्रेशर था इस तब्दीली लाने में? मामला सिर्फ ये है कि एक नई नस्ल ने क़यादत इस वक्त संभाली है। ये जो हमारी पुरानी नस्ल थी सिंधियों की, कायम अली शाह हो गए, मैं हो गया और दूसरे दोस्त हो गए, ये ज़ाहिर है कि एक जद्दोजहद में रहे थे, जमहूरियत के लिए लड़ते रहे थे और हम बड़ी कम में राज़ी हो जाते थे। यानी अगर 100 का हमारा हक़ है और 10 भी मिल गए तो हम उस पर सब शुक्र करते थे। पिछली जनरेशन क्या कर रही थी? पिछली जनरेशन जद्दोजहद कर रही थी। पिछली जनरेशन जो थी वो स्टेप बाय स्टेप चल रही थी कि हाँ, धांधली हो इलेक्शन में लेकिन कम से कम इलेक्शन तो हो। 100 अगर हमारा हक बनता है उसमें से 10 भी मिलता है तो हम कल को 15 कर लेंगे, 20 कर लेंगे। ये नई जनरेशन सिंधीज़ की ये अपने हुकूक से 1 मिलीमीटर हटने के लिए तैयार नहीं है। और हमारा एक लहजा अलग था। हमें कोई भी डांट देता था, हम डांट सुन लेते थे। हम हर एक से झुक के बात करते थे। शरीफुल नफ्स लोग थे, मुनकसिरुल मिजाज थे, सैयद कायम अली शाह जैसे। मैं भी जैसे एक गरीब मिस्कीन आदमी हूँ, ठीक है। लेकिन ये कि ये जो एक नई नस्ल आ रही है जिसने कि क़यादत संभाली है, मैं नहीं समझता कि ये अब ज़्यादतियाँ बर्दाश्त करेगी या अपने हुकूक को इस तरीके से जाने देगी। लेकिन एक छोटा सा इसमें एक सवाल यह है ताज हैदर साहब कि सिर्फ एक चेहरा तब्दील हुआ है कायम अली शाह साहब का, बाकी जो काबीना अनाउंस हुई है मुराद अली शाह साहब की, तकरीबन वही लोग हैं जो सारे के सारे कायम अली शाह साहब की काबीना में भी थे। हाँ, लेकिन ये कि काबीना का जो लीडर होता है उसका मिजाज काबीना की तमाम कार्रवाई को डील करता है। और इसके अंदर नए लोग भी हैं और पुराने लोग भी हैं। नए लोगों के तजुर्बे की ज़रूरत है और नए लोगों के हौसले की ज़रूरत है पुराने लोगों। लेकिन ये बात अब समझ लेनी चाहिए कि फेडरेशन जिस किस्म के एनक्रोचमेंट कर रही है, एस्टेब्लिशमेंट जिस किस्म के एनक्रोच कर रही है, दिस न्यू जनरेशन इज़ नॉट गोइंग टू टेक इट लाइन डाउन। ठीक है, बिल्कुल सही। ठीक है सर। मियां अतीक साहब, आप कैसे देखते हैं इस तब्दीली को? क्या MQM जो है वो जिस तरह से आपने वोटिंग में खामोशी इख्तियार की वज़ीर आला के इंतखाब के दौरान, यही खामोशी आगे जारी रहेगी या फिर आप एग्रेसिव पोजीशन के तौर पर सामने आएंगे? चूँकि कराची के अंदर मसाइल बहुत ज़्यादा हैं। देखिए, पहली बात तो ये है कि जो आपका सवाल था ताज हैदर भाई से कि उन्होंने ये जो तब्दीली की, ये उनका हक़ है, उनके पास मैंडेट है, उनके पास सीट्स हैं वहाँ पर, और उनकी क़यादत अगर मौजू समझती है और वो किसी भी, जैसे उन्होंने कहा कि नौजवान क़यादत को आगे लाते हैं, तो वो उनका राइट है, उनका प्लान है, उनका प्रोग्राम है। उसमें शायद मैं और आप कुछ ना कह सकें। पहली बात तो ये हुई। दूसरा ये है कि कुछ एक्सपेक्टेशंस की बात है। अब वो एक्सपेक्टेशंस जो सिंध के लोग हैं, बिलखसूस कराची के लोग हैं, उनकी एक्सपेक्टेशंस क्या हैं, जो क़यादत है उसकी एक्सपेक्टेशंस क्या हैं, उस पर बहुत ज़्यादा इस वक्त में फोकस करने की ज़रूरत है।
उम्मीदें जो है वो चीफ मिनिस्टर साहब से मुताबिकत पाई जाती है इन एक्सपेक्टेशंस में क़यादत की जानिब से जो है या फिर अवाम की जानिब से जो है? नहीं, देखिए मैंने ये कहा कि क़यादत की जानिब से एक्सपेक्टेशन होंगी क्योंकि वो चेंज लेकर आए। उम्मीदें पैदा हुई हैं सिंध के लोगों को, सिंध की आवाम को, बिलखुसूस कराची के आवाम को। अगर देखा जाए तो कराची में इस वक्त बहुत ज़्यादा आप देख लीजिए कचरे का मामला है, पानी की सप्लाई का मामला है, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन का मामला है, और तालीम है, सेहत है, ये इसमें कोई शक की बात नहीं है। ये अलहदा बात है कि पिछली हुकूमत भी अपने तौर पर ये कह रही थी कि ये सारी चीज़ें हमारी प्रायोरिटी में शामिल हैं, चीफ मिनिस्टर साहब, ठीक है, जहाँ तक हम बात करें तो वो। लेकिन देखा जो गया कि शायद वो उस तरह इन हालात में जो हालात थे तो वो प्रॉपरली, जैसे अभी ताज भाई ने कहा कि शायद वो कम पर मान जाते थे। एक चीज़ ज़रूर उसमें मैं चाहूँगा कि अच्छा है ज़रा वजाहत हो जाए कि अगर जैसे अभी बात हुई कि वो कम पर मान जाते थे या वो ज़रा जज्बाती नहीं थे, वो थोड़ा बर्दाश्त कर लेते थे जो कुछ भी हुआ, जैसे इस्टेब्लिशमेंट ने किया, फेडरेशन ने किया, इनके अल्फाज जो हैं, तो क्या आगे भी ये अपना अब मुराद अली शाह साहब हैं ये मानेंगे या नहीं मानेंगे? अगर नहीं मानेंगे तो देन मे बी देयर वुड बी कोई प्रॉब्लम हो और हेड ऑन हो या किसी तरह की भी, और वो फेडरेशन से भी हो सकती है, वो एस्टैब्लिशमेंट से भी हो सकती है। इस वक्त में जो मामला है रेंजर्स का, वो तो उन्होंने कह दिया दोनों तरफ से, आज चौधरी निसार अली साहब ने भी कह दिया और नए चीफ मिनिस्टर ने भी कह दिया कि जी हम। अब आ जाता है जो सवाल आपने मुझसे किया था, आखिरी में उसका जवाब दूंगा 1 मिनट में, सिर्फ ब्रेक भी लेनी है, एक सेकंड में शामिल करना। जी जी प्लीज, मैं ये बात, सिर्फ ये वाली बात जो आपका सवाल था कि हम क्या, पहली बात ये है कि हमारी खामोशी भी एहतजाज का एक हिस्सा है, एहतजाज का एक अंदाज है। हमने प्रेफर किया कि हम तोड़ फोड़ ना करें, हम लड़ाई ना करें। खामोशी नीम रजामंदी थी। नहीं, ये देखिए, ये उनकी अपनी ख्वाहिश हो सकती है, उनकी सोच हो सकती है, बिल्कुल, लेकिन हमारा हक है कि जो हमने किया है, जो हम करने जा रहे हैं, उसको हम जरूर एक्सप्लेन करें आवाम के सामने भी, और इवन इन द पार्लियामेंट एज वेल। अपना हम जो है वो सूबाई हुकूमत में भी सूबाई असेंबली में भी बैठकर, तो इसलिए हम आगे भी इस जरूरी नहीं कि हम खामोशी इख्तियार करें, लेकिन जो प्रिंसिपल्स हैं उनके मुताबिक जरूर चलेंगे जैसा हम पहले चलते रहे। ठीक है। खुर्रमशेर ज़बान साहब, जो तब्दीली आई है सिंध के और उसके तब्दीली के आते साथ ही पहले ही रोज लाड़काना के अंदर रेंजर्स की चौकी पर हमला हो गया, तो ये हमला है, ये क्या, इसमें क्या इशारा है सिंध की हुकूमत के लिए और सिंध के अवाम के लिए? तब्दीली तो मेरी नज़र के अंदर सिर्फ ये एक उम्र की तब्दीली है कि कुछ कम उम्र के शख्स को जो है तब्दील कर दिया गया है। देखें, सवाल ये नहीं है कि तब्दीली की गई है, सवाल ये है कि तब्दीली क्यों की गई है। अगर तब्दील किया गया है तो जाहिर है उसका कोई वजूहात हैं, कोई रीज़न है। ऐसा नहीं होता कि बगैर किसी वजह के तब्दील कर दिया गया है। देखें, ये हम सब जानते हैं कि सूबे सिंध के हालात क्या हैं। सूबे सिंध के अंदर इस वक्त करप्शन का बाजार गर्म है। सिंध के अंदर रिश्वत जो है वो हदें क्रॉस कर चुकी है। ये वो सूबा है, मैंने आपको बताया कि इस सूबे के अंदर जो है हेल्थ का इतना बुरा हाल है कि आप अंदाज़ा लगाएंगे 30,000 लोगों को हेपेटाइटिस बी और सी हुआ है यहाँ पर, और उसकी दवाइयाँ लेने के अंदर भी करप्शन है। 280 मिलियन की जो है इन्होंने इंजेक्शन्स ख़रीदे हैं, 48,000, और आप अंदाज़ा लगाएं कि मार्केट के अंदर जो है 48 मिलियन के अंदर वो इंजेक्शन्स अवेलेबल थे। तो ये हाल है इनकी करप्शन का। उसके आप आगे चले जाएं, एजुकेशन के अंदर हाल देख लें तो यूनाइटेड किंगडम की तरफ से जो फंड्स इनको मिले थे, जो फंड्स इन्होंने इस्तेमाल करने थे बच्चों की पढ़ाई के लिए, उनकी तालीम के लिए, तो वो इन्होंने 5,000 स्कूलों के अंदर जो घोस्ट स्कूल्स थे और जो इनके 40,000 घोस्ट टीचर थे उसके ऊपर इन्होंने कन्वर्ट कर दिए। इसके अलावा तालीम का हाल आप बहुत अच्छी तरह जानते हैं। पूरे सिंध के अंदर आवाम के पास पीने का साफ़ पानी मुयस्सर नहीं है, इस वजह से जो है सीएम को तब्दील किया। पूरा शहर गंदगी का ढेर है, इस वजह से तब्दील किया गया है। मेरिट के नाम की यहाँ पे कोई चीज़ नहीं है, धज्जियाँ उड़ा दी गई हैं मेरिट की, इस वजह से देखिए आप माने कि सीएम को तब्दील किया गया है। ऐसे नहीं कह सकते कि बगैर किसी वजह के। अमन व अमान का हाल देखिए पूरे सिंध भर के अंदर क्या है। कराची के अंदर हज़ारों लोगों को जनाब मार दिया गया टारगेट किलिंग के ज़रिए, और आज भी आप खड़े में तो आज भी इख्तियारात का मामला जो है वो लटका हुआ है। हम इसी बात पे लड़ते हैं कि देखें इख्तियारात जो हैं, आप ये मत कहें कि आप कराची में इख्तियारात देंगे। कराची अब पूरे सूबे भर के अंदर दिए ना आप इख्तियारात। अगर कोई शख्स कराची के अंदर जुर्म करता है और वो भाग के चले आता है लाड़काना के अंदर, तो इसका मतलब है उसको हाथ नहीं लगा सकता है।
ایک آخر میں چیز میں ضرور ایڈ کروں گا، عتیق صاحب فرما رہے تھے، دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ ہم جانتے تھے کہ ہم ہاریں گے، ہمیں پتا تھا کہ ہمارے 3 ووٹ ہوں گے، لیکن مجھے یہ تھا کہ کوئی تو امید کی کرن ہوگی جو جاگے گی، مجھے یقین تھا کہ کسی نہ کسی کا ضمیر ضرور جاگے گا۔ دیکھیں یہ وہ سیاسی جماعتیں ہیں، ایم کیو ایم ہو، فنکشن لیگ ہو، نون لیگ ہو، یہ تینوں جماعتیں پچھلے بھائی ضمیر سویا ہو، جن کا ضمیر پہلے سے جاگا ہو ان کا ضمیر کیا جاگے گا؟ عتیق صاحب آپ کے بیچ میں نے نہیں کہا، آپ کے بیچ میں خاموش تھا، آپ کو بات کرنی تھی۔ ہاں آپ ضرور اپنی باری میں کہیے گا۔ آپ بولیے۔ تو دیکھیں جناب بات یہ ہے کہ ہمیں انتظار تھا کہ کوئی نہ کوئی ساتھ دے گا، انہوں نے ساتھ تحریک انصاف یا خرم شیر زمان کا نہیں دینا تھا، انہوں نے اپنے ووٹرز کا ساتھ دینا تھا۔ یہ 3 سال سے کہتے رہے ایم کیو ایم والے کہ پیپلز پارٹی کرپشن کرتی ہے، پیپلز پارٹی کی حکمرانی صحیح نہیں ہے، ہمیں ان کی حکمرانی کے اوپر اعتراض ہے، انہوں نے کراچی کا برا حال کیا، انہوں نے کراچی کو پانی نہیں دیا، اس نے پورے صوبے سندھ کو تباہ کر دیا پیپلز پارٹی نے۔ تو جناب کا جو وقت تھا کھڑا ہونے کا، جو خاموشی تھی کیا وہ نیم رضامندی ہی تھی؟ وہ جناب یہ وہی تھا، میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ 8 سال کا ان کا مفاہمت، ان کا مکمکہ، ان کی مفاہمت اور ان کی مفادات کی سیاست تھی جو پچھلے 8 سال سے چلتی آ رہی ہے۔ یہ اپوزیشن اور یہ گورنمنٹ جس کی وجہ سے سندھ کا یہ حال ہے، اسی وجہ سے یہ خاموش تھے اور انہوں نے کل آواز نہیں اٹھائی ہے۔ ٹھیک ہے ناظرین، یہاں پر ایک بریک سے واپس آ کر بات کریں گے کیا نئے وزیر اعلیٰ قائم علی شاہ کے سامنے جو پہاڑ کی طرح مسائل کڑے ہیں، کرپشن کا، بدامنی کا، تعلیم کا، صحت کا، پانی کے مسئلے کا اور کراچی کے اندر کچرے کے مسئلے کا، ان مسائل پر قابو پا لیں گے اور ان کی ترجیحات کیا ہونی چاہیے، اسی پر بات کریں گے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ تاج حیدر صاحب، نئے وزیر اعلیٰ صاحب کافی متحرک دکھائی دیے، آج پہلے روز ہی انہوں نے اپنے گھر کے باہر سے رکاوٹیں ہٹا دی اور رینجرز کے معاملے پر بھی انہوں نے کہا کہ وہ 1 یا 2 روز میں سمری دیکھیں گے اور اس کو آگے اس پر دستخط کریں گے۔ بظاہر تو کافی متحرک دکھائی دے رہے ہیں، سٹارٹ سے ہی جو مسائل کا انبار ہے کافی بڑا ان کے سامنے، ان مسائل پر وہ کس طرح سے قابو پائیں گے اور ترجیح کیا ہوگی نئے وزیر اعلیٰ کی؟ میں آپ کی جو بھی ہمارے متعلق بری خواہشات ہیں میں ان کا احترام کرتا ہوں، کیونکہ پہلے دن عام طور سے نیک خواہشات کا اظہار کیا جاتا ہے، لیکن یہاں پہ کہ جناب یہ نہیں ہوگا وہ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے جو بھی ہے، لیکن یہ کہ یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کوشش پہلے بھی ہو رہی تھی اور پوری طرح سے جد و جہد ہو رہی تھی اور کوشش آئندہ بھی ہوتی رہے گی ان مسائل کو ٹھیک کرنے کے لیے۔ جو بات اہم ہے، اور میں خاص طور سے میاں صاحب سے اور خرم بھائی سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جو ہمارے آئینی حقوق ہیں، جو ہمارے وسائل پہ ہمارا سندھ کے ساتھ بے انصافی کی جا رہی ہے، جو آئین کے تحت ہمیں وسائل ملنے چاہیے، جو ہمارے صوبائی اختیارات ہیں، اس کے اندر میری کوشش ہے، اور میں ابھی پچھلے دنوں تک سیکرٹری جنرل تھا، کہ تمام سندھ کی صوبائی حکومتیں مل کے اس کے لیے کوشش کریں، کیونکہ ہمیں اندر بھی بڑے رکاوٹوں کا سامنا ہے۔ سینٹر کی فیڈریشن کی بیوروکریسی ہے اور سندھ کی بیوروکریسی ہے جو کہ عوام کی خدمت کی راہ میں رکاوٹ بنی ہوئی ہے، اور اس لیے میں سندھ حکومت کی جانب سے بھی یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایک یہ بنا لیا جائے کہ یہ ایریاز ایسے ہیں کہ جن کے اندر ہم ایک دوسرے سے تعاون کریں گے۔ ہمارے اختلافات ظاہر ہے، سیاسی اختلافات ہیں وہ ہوں گے، لیکن جہاں عوام کی بات آئے گی، جہاں بیوروکریسی کی طرف سے رکاوٹیں آئیں گی، جہاں فیڈریشن کی طرف سے حق تلفیاں ہوں گی، اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے جہاں دخل اندازی ہوگی، مجھے پورا یقین ہے کہ پی ٹی آئی اور ایم کیو ایم ہمارے ساتھ کھڑی ہوگی۔ لیکن یہ کہ اپیل مجھے یہی کرنی ہے کہ جذباتی طریقہ کار نہ اختیار کیا جائے، ایک دانش مندی کے ساتھ آگے بڑھا جائے اور ایک مستقل ہماری اور آپ کی گفتگو ہوتی رہے کہ ان مسائل کو کیسے حل کیا جائے۔ تاج حیدر صاحب، آپ کی نظر میں ترجیحات کیا ہونی چاہیے مراد علی شاہ صاحب کی؟ دیکھیے انہوں نے خود متعین کر دی ہیں، اور میری ذرا سی مختلف ہیں، لیکن انہوں نے خود متعین کر دی ہیں کہ تعلیم اور صحت، اور یہ میں شہید بھٹو کے ساتھ ایک دفعہ گفتگو کر رہا تھا اور بڑی بڑی پلانز ان کو دے رہا تھا، اور انہوں نے مجھے کہا تاج لیٹس ایجوکیٹ دا چلڈرن دے ول پلان مچ بیٹر دین وی آر ڈوئنگ۔ تو یہ جو ہے نا کہ بچوں کی تعلیم، اور تعلیم نثار کھوڑو یا تاج حیدر یا قائم علی شاہ خود جا کے پرائمری اسکول میں نہیں پڑھا سکتے، اساتذہ اگر نہیں آئیں گے، بہت اچھی سوچ ہے، اللہ کرے اس پر وہ اساتذہ اگر اسکولوں میں نہیں آئیں گے، ڈاکٹر اگر اسپتالوں میں ڈیوٹی نہیں کریں گے۔ آج ہی مجھے ایک ڈاکٹر کی طرف سے فون آیا، میرا فلاں اسپتال سے اوجھا ٹرانسفر ہو گیا، اس کو واپس کر دی۔ میں نے کہا یار ویئر ایور ڈیوٹی کالز، کم آن لیٹس ورک۔
بالکل صحیح. اب چھوڑیں. سوچ بہت اچھی ہے. ہم توقع کریں گے کہ اس پر عمل درآمد ہو اور جو مسائل میں نے ان کو کہا کہ دیکھو میں مٹھی اور ڈپلو میں جا کے میں کام کر سکتا ہوں تو تم یہاں پہ. نہیں ٹھیک ہے. اپنا میاں عتیق صاحب کی طرف بڑھتے ہیں, ذرا ان کی ترجیحات جان لیتے ہیں کہ وہ کیا چاہتے ہیں. جس طرح آپ نے کہا MQM کی سپورٹ ہوگی تو آپ آگے چلیں گے. میاں عتیق صاحب کیا ترجیحات ہونی چاہیے نئے وزیر اعلیٰ کی؟ دیکھیے جہاں تک صوبے کی ترقی کا معاملہ ہے, کراچی کی ترقی کا معاملہ ہے, MQM نے کبھی بھی کسی صورت کسی ایسے کام کو پیچھے نہیں رہی کہ جس میں صوبے کی ترقی رکے یا وہاں پر ہمارے کراچی کی ترقی رکے, کیونکہ یہ عوام کا معاملہ ہے اور عوام کے ایشوز جہاں بھی ہوں, قائد تحریک نے یہی کہا ہے کہ ہمیں بغیر کسی مطلب اس میں اجازت کے اس کے لیے آگے بڑھنا ہے اور ہم یہی کرتے ہیں. دوسری بات یہاں ابھی خرم شیر زمان بھائی جو ہیں, یہ ذرا خرم شیر زمان صاحب جو کافی ناراض لگ رہے ہیں, ان کا حق بھی ہے کیونکہ جیسے وہ 3 ووٹ لے کر آئے, کوئی ایسی بات بھی تو خیر 24 گھنٹے ہوئے ہیں. یہ جو 2013 کا معاملہ ہے وہ بھی ابھی آج تک نہیں بھلا سکے اور انہوں نے وہی سیکھا تھا یا سنا تھا جو پارٹی کا ان کا وہ. اور یہ صرف یہ نہیں کہہ رہے ہیں, ان کو ایک ٹیکسٹ میسج آ جاتا ہے. کل میں اور 2 پروگرام میں بیٹھا ہوا تھا, وہ بھی دونوں صاحبان یہی بات کر رہے تھے. 100% ہو بہو جو ابھی وہ ان کے مطلب بیک سے جہاں سے ان کا جو سیل ہے جو سب کو میسج کرتا ہے وہ اس کے مطابق. اور یہ مطلب ابھی ہی از انڈر شاکڈ, وہ کسی طرح بھی کہہ سکتے ہیں, مگر ان کو سٹریٹ اوے یہ نہیں کہنا چاہیے کیونکہ ہم نے ان کی مرضی سے نہیں چلنا. MQM جو ہے وہ PTI یا PTI والوں کی مرضی سے نہیں چلے گی. ہماری رابطہ کمیٹی کا اپنا اختیار ہے, جو طریقہ کار انہوں نے ترجیحات میں اس پر بھی آتا ہوں. دیکھیے جو پہلے انہوں نے سب سے مین بات کی تھی کہ رابطہ کمیٹی کا اپنا اختیار ہے, قائد تحریک سے مشاورت کی جاتی ہے, اس کے بعد انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہم نے یہ راستہ اپنانا ہے. میں بار بار کہہ رہا ہوں ہمارا وہ راستہ احتجاج کا راستہ ہے, لیکن وہ توڑ پھوڑ کسی کے گریبان میں ہاتھ ڈالنے سے بہتر ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اگر خاموشی سے بھی احساس دلائیں کسی کو کہ یہ کام ایسے نہ کیا جائے, ایسے کیا جائے, تو وہ بھی ایک احتجاج کا راستہ ہے. مجھے خرم شیر زمان صاحب کو جی ضرور آپ ان کو سن لیجیے گا. جہاں تک ترجیحات کی بات ہے, میں پھر یہی کہوں گا کہ چیف منسٹر صاحب کی ترجیحات سامنے نظر آ رہی ہیں, جو ان کے ان کا ایڈمنسٹریٹو چیزوں کو دیکھنا ہے اور مینجمنٹ کو دیکھنا ہے, سسٹم کی, کیونکہ پہلے جو مینجمنٹ تھی وہ سب کے سامنے اس میں ذرا سست رفتاری تھی, شاید وہ رزلٹ نہیں آ رہے تھے جو آنے چاہیے چیف منسٹر صاحب کی. اب سارے یہ امید کر رہے ہیں کہ اب تو یہ ترجیحات جو ہوں گی وہ اپنی جگہ, لیکن سپیڈ بڑھ جائے گی, ایڈمنسٹریشن جو وہ بہتر ہوگی. جی بالکل. اور دوسری چیز جو آپ نے کہی وہ ہے کہ سیاسی ترجیحات, کہ جو ان کے اپنا جو انہوں نے گروپ بنایا ہے اس کو وہ سیاسی طور پر چیزوں کو کیسے لے کر چلیں گے, آنے والا وقت اس چیز کو ثابت کرے گا. ٹھیک ہے ناظرین, یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں. بریک سے ہم خرم شیر زمان صاحب سے بھی جانیں گے کہ ان کی کیا تحریک انصاف کیا پروپوز کری ہے, کہ کیا ترجیحات ہونی چاہیے نئے وزیر اعلیٰ کی, اور دیگر بھی ایشوز پر بات کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک. خرم شیر زمان صاحب, اپوزیشن اپنی جگہ, لیکن کچھ کنسٹرکٹیو تجاویز بھی اپوزیشن کی جانب سے حکومت کے لیے ہمیشہ ہوتی ہیں, تو آپ کی جانب سے, پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے نئے وزیر اعلیٰ کے لیے کیا تجاویز ہونی چاہیے, کہ کیا ان کی ترجیحات کیا ہونی چاہیے ابھی صوبے میں بہتری کے لیے؟ دیکھیں میری نظر میں سب سے جو بہت زیادہ ضروری چیز ہے وہ بلدیاتی اداروں کو ان کی اختیارات دینے چاہیے. اس بات کو سی ایم صاحب کو سمجھنا پڑے گا کہ سی ایم کا کیا کام ہے. چیف منسٹر کا یہ کام نہیں ہے کہ کچرے اٹھانے کی نگرانی اور پانی کی منصفانہ تقسیم, ان چیزوں کو بلدیاتی نمائندوں کی طرف ان کو جو ہے ٹرانسفر کرنا پڑے گا, ان کو میکسیمم اختیارات دینے پڑیں گے, ان کے فنڈز کو ریلیز کرنا پڑے گا تاکہ عوام کے جو چھوٹے چھوٹے بنیادی مسائل ہیں وہ حل ہو سکیں. اس کے بعد جو بہت ایک اہم چیز ہے جس کو ہمیں دیکھنا پڑے گا, کرپشن کا خاتمہ, کہ کرپشن کو کس طرح کنٹرول کریں گے, کس طریقے سے ڈپارٹمنٹس کے اندر اربوں کروڑوں روپے کی کرپشن ہے, کہ جیسے دیکھیں کہ صحت کے شعبے کو بھی نہیں چھوڑا, تعلیم کے شعبے کو بھی نہیں چھوڑا, چاہے لوکل گورنمنٹ کا ڈپارٹمنٹ کہہ لیں. ان کے 2 منسٹر جو ہیں وہ اس وقت پاکستان سے باہر ہیں, 2 بہت ہی امپورٹنٹ وزارت کے جو منسٹرز ہیں وہ آج تک مڑ کر واپس نہیں آئے ہیں. تو کرپشن کے الزامات ان کے اپنے اوپر خود ہیں, اس کو دیکھنا پڑے گا. 2013 سے 15,000 کیسز جو ہیں وہ پینڈنگ ہیں اینٹی کرپشن کے, ان کو دیکھنا پڑے گا. اور آخر میں جو سب سے موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے میں سمجھتا ہوں کہ میرٹ کو بحال کرنا پڑے گا. جب تک میرٹ بحال نہ ہو جائے, جب تک یہ کوٹا سسٹم کا خاتمہ نہ ہو جائے, جس کا حق بنتا ہے, جس کو نوکری ملنی چاہیے, جب تک اس کی سودے بازی نہ ختم ہو جائے, جب تک میں نہیں سمجھتا ہوں کہ معاملات بہتر ہو سکیں گے. ٹھیک ہے, یعنی کہ میرٹ کو بحال کیا جانا چاہیے. ایک آخر میں ایک لاسٹ چیز میں پھر سے ریپیٹ
کروں گا. امن و امان کو جو ہے ان کو دیکھنا پڑے گا. پولیس کے اندر جو ہماری جو ایک پولیٹیکل انفلوئنس ہے اس کو ختم کرنا پڑے گا. جب تک سیاسی بھرتیاں ابھی بہت ساری جی ٹھیک ہے بالکل صحیح ہے. تاج حیدر صاحب آج ہم نے سنا چودھری نثار علی خان صاحب کو بھی اور نئے وزیر اعلیٰ صاحب کو بھی, تو رینجرز کے اختیارات کے معاملے پر بظاہر دونوں ایک پیج پر نظر آ رہے ہیں کہ 2 روز میں رینجرز کو اختیارات مل جائیں گے, لیکن کیا رینجرز کو اختیارات صرف کراچی کے اندر دیے جائیں گے یا پورے اندرون سندھ کے اندر بھی اختیارات دیے جائیں گے؟ تو پیپلز پارٹی کی کیا سوچ ہے اس معاملے پر؟ یہ آئینی طور پہ وزیر اعلیٰ کا اختیار ہے, کیا بہتر سمجھتے ہیں کہ کہاں پہ ان کو, کیونکہ رینجرز جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ کے سندھ حکومت کے بلانے پہ آتے ہیں, اور رینجرز کا مینڈیٹ جو ہے وہ فائنلی از دا جورسڈکشن آف دا چیف منسٹر ٹو ڈٹرمن. ہاں مشورہ ضرور کیا جاتا ہے, مشورہ وفاقی حکومت سے بھی کیا جائے گا, مشورہ جو ہے وہ فوج سے بھی کیا جائے گا کہ بھئی کس طریقے سے اس کو بہتر طور پہ کر سکتے ہیں, لیکن فیصلہ بنیادی طور پہ آئینی طور پہ یہ وزیر اعلیٰ سندھ کریں گے. ٹھیک, تو سر آج جو لاڑکانہ کے اندر رینجرز کی چیک پوسٹ پر حملہ ہوا ہے اس کے بعد لگتا نہیں کہ ناگزیر ہو گیا ہے رینجرز کو پورے سندھ کے اندر اختیارات دیا جانا؟ نہیں, یہ تو ایک ثانیہ ہے, اور یہ کہ یہ حملہ ہوا ہے جس کی کہ مذمت کرنی ہے, لیکن اس میں دیکھنا یہ ہے کہ حملہ کرنے والے کون تھے, کہاں سے آئے تھے, اور جو لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے وہ یہ نہیں ہوتا کہ آپ اسے بالکل ہی ایک صوبے کو آئسولیٹ کر کے رکھیں. بین الصوبائی ایک رابطہ ہونا چاہیے, بین الصوبائی انٹیلیجنس کا نظام ہونا چاہیے. یہاں پہ جو مسئلہ ہے وہ یہی ہے کہ ہمیں پہلے سے اطلاع نہیں ہوتی کہ کیا پلاننگ ہو رہی ہے دوسری طرف سے, اور ہم بالکل بے خبر ہوتے ہیں. 26 ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں. ریاست کے پاس بے پناہ طاقت ہے, لیکن ریاست کے پاس اگر معلومات نہیں ہیں کہ دہشت گرد کس قسم کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں امن و امان کو مٹانے کے لیے, اب کہاں وہ حملہ کریں گے, کس پہ حملہ کریں گے, تو اس وقت ایک مسئلہ کھڑا ہو جاتا ہے. لیکن اگر ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز ٹھیک کام کر رہی ہیں, اگر صوبوں کے درمیان رابطہ ہے کہ اب یہاں سندھ میں بیٹھ کے ہمیں کیا پتا کہ وہاں رحیم یار خان سے یا ملتان سے یا قریب سے ڈی آئی خان سے کون آ گیا ہے وہاں پہ کرنے, لیکن یہ کہ اگر ہماری اور ان کی انٹیلیجنس کا ایک کوارڈینیشن ہو اور ہمیں پتہ ہو کہ وہاں سے ان کی بھی نظر ہے اور ہماری بھی نظر ہے, تو پھر اس معاملے کو حل کرنا کوئی مشکل نہیں ہوگا. بالکل صحیح, بالکل صحیح. میاں عتیق صاحب, ایم کیو ایم کیا سوچتی ہے کہ رینجرز کے جو اختیارات میں میاں صاحب سے ایک بات کہوں, میاں صاحب اگر ایک منٹ دیں, سندھ کے اندر اختیارات دیے جائیں گے. جی تاج حیدر صاحب, میں یہ عرض کر رہا تھا کہ سینٹ میں ہم سب بیک بینچرز ہیں. میں بیٹھا ہوں, سیف بیٹھے ہیں, پھر حضرت مولانا تنویر الحق بیٹھے ہیں, اس کے بعد میاں صاحب بیٹھے ہیں, اور ہمارا ہر وقت مشورہ ہوتا رہتا ہے. کیا سندھ میں یہ نہیں کر سکتے کہ ہم آپس میں مشورہ کرتے رہیں؟ بالکل صحیح ہے. ٹھیک ہے میاں صاحب, جس طرح سے آج چودھری نثار علی خان نے کہا کہ رینجرز کو سندھ میں اختیارات دینے کا معاملہ 2 روز میں حل ہو جائے گا, کراچی کا لفظ استعمال نہیں کیا, اور چاہتے بھی وہ یہی ہے کہ رینجرز کو پورے سندھ کے اندر اختیارات دیے جائیں, تو کیا آپ ایم کیو ایم کیا سمجھتے ہیں کہ صرف کراچی کے اندر اختیارات ٹھیک ہیں یا سندھ کے اندر اختیارات دیا جانا ناگزیر ہو چکا ہے؟ سمر, یہاں 2 باتیں بڑی واضح ہیں. پہلی بات تو یہ کہ یہ اس دفعہ نہیں, جب بھی توسیع کا معاملہ آیا اس میں چند دن ضرور لگے, وہ چاہے کراچی ہو یا پورا سندھ ہو. اور اگر دیکھا جائے ابھی اسد کھرل کا معاملہ, اصل میں اسد کھرل کا جو معاملہ آیا اس میں ٹھیک ہے انہوں نے تھوڑا سا کوشش کی گئی وہاں پر لاڑکانہ میں, لیکن شاید بعد میں پھر ان کو خود ہی دے بھی دیا گیا, پکڑ بھی لیا گیا اس کو, اب اس کو ٹرائل بھی کیا جا رہا ہے اسد کھرل کو. تو اس لیے میں یہ کہوں گا کہ خواہش ہو سکتی ہے, کوشش کی جا سکتی ہے, لیکن یہ کہنا کہ رینجر کو اختیار نہیں دیا جائے گا یہ شاید مشکل ہے. اس کی وجہ یہ کہ اگر رینجر کو اختیار نہیں دیا جائے گا تو پھر ہرٹ کیا چیز ہوگی؟ نیشنل ایکشن پلان. اور کون سا نیشنل ایکشن پلان؟ جس کو تمام پارٹیوں نے مل کر کہا تھا. اور اس کے بعد پھر ایک چیز آ جائے گی کہ شاید یہ جو آپریشن آج تک ہوتا رہا یہ صرف اور صرف کیا یہ ایم کیو ایم کے لیے ہے؟ کیا یہ صرف اور صرف کراچی کے لیے ہے؟ کیا یہ صرف ایک پارٹی کو خراب کرنے کے لیے ہے؟ قطعی طور پر نہیں. یہ دیکھنا اس چیز کے لیے ضروری ہے کہ جہاں جہاں کرمنل ہے, تحریک نے یہ کہا کہ جہاں جہاں کرمنل ہے ان کا تعلق کسی پارٹی سے ہے ان کو گرفتار کیا جائے. صرف اس وجہ سے کارکنوں کو گرفتار نہ کیا جائے کہ وہ کوئی سیاسی کارکن ہے. اگر ان کا تعلق
किसी तरह से क्रिमिनलिटी से है तो उनको गिरफ्तार कर लिया। यानी कि बिला तफरीक ऑपरेशन होना चाहिए। नाज़रीन, यहाँ पर एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस मेहमानों से हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। डू स्टे विद अस। प्रोग्राम में एक मरतबा फिर खुशामदीद। खुर्रमशेर ज़मान साहब, तहरीक इंसाफ का इस पर क्या टेक है कि रेंजर्स को सिर्फ कराची में ही इख्तियारात दिए जाने चाहिए या अंदरून सिंध भी इख्तियारात दिए जाने लाजिम है? जिस तरह से आज एक वाक़या भी हुआ लाड़काना के अंदर, और ये कहा भी जाता है वफाकी हुकूमत की जानिब से कि दहशतगर्द जो है वो कराची से भाग जाते हैं कार्रवाई करके अंदरून सिंध। तो PTI का क्या टेक है इस पर? देखें, इसमें कोई दूसरी राय तो हो ही नहीं सकती है। आज से 3 दिन पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सिंध असेंबली के अंदर एक करारदाद भी जमा कराई थी, और उस करारदाद के अंदर हमने कहा था कि हम चाहते हैं कि पूरे सूबे सिंध के अंदर जो है रेंजर्स को इख्तियारात दिए जाएं। ऐसा ना हो कि कराची के अंदर एक मुजरिम जो है वो एक जुर्म किया जाता है, वो जुर्म करने के बाद जो है वो लाड़काना में जाके छुप जाए। ये तो एक्सेप्टेबल किसी हालत के अंदर भी नहीं है। और देखें कि ये सिर्फ जो है दहशत गर्दों का मामला नहीं है, ये उसके साथ साथ आगे माशी दहशत गर्दी का मसला आ जाता है, और उसके साथ साथ इनके जो सहूलतकार हैं जो कि कराची में आते हैं, वारदातें करते हैं और कराची से भाग के सिंध में जाके पनाह ले लेते हैं। तो इसका मतलब अगर अच्छा एक चीज़ में और मैं ऐड करूँगा, आप देखें कि कराची के अंदर अंदाज़न 10 से 11 हज़ार लोगों को टारगेट करके मार दिया गया। उसके बाद रेंजर्स यहाँ पर आई है, उसके बाद आके रेंजर्स ने कराची के हालात को बेहतर किया है। तो क्या बेहतर ना हो कि इससे पहले कि सिंध के हालात और ज़्यादा ख़राब हो जाएँ, सिंध के बाकी शहरों के, और उसके बाद रेंजर्स को इख्तियारात दिए जाएँ? तो एडवांस में चीज़ों को लेकर चलना चाहिए। और मैं गुजारिश भी करूँगा साथ साथ अपने नए मुराद अली शाह साहब से कि इख्तियारात बिल्कुल दिए जाएँ और सूबे भर के अंदर दिए जाएँ। बिल्कुल सही, यानी कि आप चाहते हैं, तहरीक इंसाफ का ये कहना है कि पूरे सूबे के अंदर इख्तियारात दिए जाने चाहिए। ताज हैदर साहब, अभी जो है नए वज़ीर आला साहब जो हैं उन्होंने अपना चार्ज संभाल लिया है आज से। जिस तरह से हमने बताया कि एक बड़ा चैलेंज उनके सामने आ जाए, सिक्योरिटी से मुतल्लिक आया, तो कराची के अंदर जो है अमन व अमान को यकीनी बनाने के लिए एक तो रेंजर्स के इख्तियारात और दीगर क्या पुलिस की रिफॉर्म्स हैं, उस पर काफ़ी ज़्यादा बात हो रही है कि पुलिस रिफॉर्म्स होनी चाहिए। तो क्या उस जानिब भी सिंध गवर्नमेंट कोई स्टेप्स लेगी? जी हाँ, एक तो पुलिस की तादाद बहुत कम है, खैर उसके लिए तो अखबारों में इश्तहारात आ गए हैं, 20,000 लोग नए भर्ती की जा रहे हैं, उनकी ट्रेनिंग का भी इंतज़ाम जो है वो, ताकि रेंजर्स की ज़रूरत ना रहे। अब रेंजर्स के इख्तियारात के बारे में ज़ाहिर है कि अपनी अपनी राय है और हर राय का एहतराम है, लेकिन आईनी तरीक़ाकार यही है कि सब राय सुन के जो फ़ैसला हो वो वज़ीर आला सिंध करें। जिस चीज़ पे हमें एतराज़ है वो ये है कि रेंजर्स का वफाकी हुकूमत सियासी इस्तेमाल ना करे, कि सियासी कारकुनों को सिर्फ अपने सियासी स्कोर को निपटाने के लिए आप हमारे हायर एजुकेशन कमीशन के चेयरमैन को उठा के ले जाएं और कहें कि जनाब ये दहशतगर्द था, या ये कि जो चौधरी निसार साहब ने हमें फ़िगर्स दी कि पंजाब में आपने 6 महीने के अंदर 824 अपराध गिरफ़्तार किए थे, कराची के अंदर 70,000 6 महीने के अंदर गिरफ़्तार हुए। और मैंने पूछा चौधरी साहब से कि जनाब अली इनको आपने रखा कहाँ है, वो कौन सी अदालत हैं? वो कहते हैं छोड़ दिया। तो अब अगर छोड़ दिया तो उनको पकड़ा क्यों था? 70,000 कोई छोटी मोटी फिगर तो नहीं होती। अब इस किस्म की अगर चीज़ें होंगी कि जिसके ऊपर जहन जो है आपका दूसरी तरफ जाएगा, ज़बान खल्क भी कुछ और कहेगी, क्योंकि अगर वाकई मुफ्त में छोड़ा है तो फिर बहुत बड़ी कुर्बानी उन्होंने दी है। लेकिन ये कि किस तरीके से वो काम कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, उसकी मॉनिटरिंग, उसको देखना, उसकी रहनुमाई करना और उनको अहकामात देना, ये सूबाई हुकूमत का काम है और ये सूबाई हुकूमत को करना है। और मैं चाहता हूँ कि आपसे जो भी राय हो, मियाँ साहब ने भी अपनी राय दी है, खुर्रम साहब ने भी अपनी राय दी है, और जगह से भी चौधरी निसार साहब भी अपनी राय दे रहे हैं। यहाँ हमें एक लाइन खींचनी होगी कि वफाकी हुकूमत दहशतगर्दी के लिए। एक सवाल है मेरा ताज साहब से जी। ठीक है सर, यानी कि सियासी इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। एक सवाल मैं करना चाहूँगा छोटा सा। मियाँ अतीक साहब आप बताइएगा कि आप प्यारों में मियाँ साहब का टेक ले लूँ, शॉर्टली ले लूँ कि मैं नहीं, सिर्फ एक बात पूछना चाह रहा हूँ मैं ताज साहब से। चले पूछ लें। जी, मेरा ये सवाल है ताज साहब कि ताज साहब हमारे मुल्क की 6 से 7 इंटेलिजेंस एजेंसीज ये कह चुकी हैं कि सियासी जमातों के अंदर मिलिटेंट विंग्स जो हैं वो मौजूद हैं, जिनको इस्तेमाल किया जा रहा है, दुश्मन ममालिक को इस्तेमाल कर रहे हैं इन्हीं मिलिटेंट विंग्स को शहर में, सूबे में जो है अमन अमान ख़राब करने में। तो फिर क्या किया जाए उन सियासी जमातों? देखो खुर्रम, ये सियासी जमातें जिसमें आपकी जमात भी शामिल थी, ये 2010 में फ़ैसला कर चुकी हैं कि किसी क्रिमिनल को प्रोटेक्शन नहीं दी जाएगी, और वो एक बहुत बड़ी सियासी पेशरफ्त थी। और हमारा तजुर्बा यही है कि हमने अगर उठाया है किसी को
اور جس پہ کہ اس قسم کے الزامات ہیں، تو MKM نے یا کسی بھی جماعت نے یا خود ہماری اپنی جماعت نے یہ نہیں کہا ہے کہ اس کو چھوڑ دیا جائے، اس لیے کہ اس کا کوئی سیاسی کنیکشن ہے۔ تو جن پہ اس قسم کے الزامات ہیں ان کو میاں صاحب یہاں تشریف رکھتے ہیں، جو خرم نے کہا کہ ان کو کسی قسم کے پروٹیکشن نہیں آپریشن ہو رہا ہے، آپریشن کی حمایت تمام جماعتوں نے کی ہے، آج بھی کہہ رہے ہیں کہ آپریشن ہونا چاہیے، لیکن پھر وہی بات ہے، آپریشن کو متضاد کیوں بنایا جا رہا ہے؟ جب آپریشن ایک منطقی انجام تک آپ لے جانا چاہتے ہیں اور اس کو ایک برابری کی بنیاد پر آپ لے کر چلتے ہیں تو کبھی بھی کوئی اعتراض نہیں ہوگا، لیکن جب ایک 1.5 سال پرانا وہ کیس آپ نکال کر اور اس میں کہتے ہیں کہ جی یہ قصوروار ہے، 1.5 سال سے کوئی بات ہی نہیں ہے، ابھی جو چند دنوں میں حالات پیدا ہوئے ہیں اس میں نہ صرف کراچی بلکہ پورے ملک میں یہ بات ظاہر ہو رہی ہے کہ جس طرح سے رؤف صدیقی بھائی کو پکڑا گیا، اپنا ہمارے وسیم اختر بھائی کو پکڑا گیا، اس کے بعد تو بہت سی چیزیں اور مزید جو ہیں وہ کس طرح کے جو آج لوگ شعور رکھتے ہیں کہ یہ پھر وہی 92 والا معاملہ ایک نئے رنگ سے دہرایا جا رہا ہے جو مناسب نہیں ہے۔ ہم ابھی بھی کہیں گے جو کریمنلز ہیں، تاج بھائی نے بڑی اچھی بات کی کہ اگر آپ 70,000 لوگوں کو پکڑتے ہیں تو ان میں سے بتائیں تو صحیح کہ کتنے قاتل ہیں، کتنے مفرور ہیں، کتنے وہ لوگ ہیں جن کو آپ نے پھانسی تک پہنچایا۔ کیا آپ نے پکڑا وہ اپنے کسی مفاد کے لیے تھا؟ کوئی بھی ہو، جس نے بھی پکڑا، جس لیول کا بھی، کیونکہ ہم یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ پولیس، آخری ورڈ، پولیس میں اور رینجر کی کاروائی میں بہت فرق ہونا چاہیے۔ پولیس تو پہلے ہی ڈکلیئرڈ ہے کہ وہ پولیٹیسائز ہیں، وہ اور طریقے سے چل رہے ہیں۔ جہاں راؤ انوار جیسے ایس ایس پی جو شولڈر پروموشن لینے کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں، نہیں بنانا چاہیے۔ بالکل ٹھیک ہے ناظرین، آج کے شو میں اتنا ہی، لیجئے، اللہ حافظ۔